ہم نے اس حدیث شریف کے بعض مفردات پر کلام کیا تھا، ان کے کچھ معانی ذکر کیے تھے۔ اسی سلسلے میں یہ بحث آئی تھی کہ اس میں جو یہ فرمایا اصاب من ذلك شيئا ومن اصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، یعنی پہلے سرکار نے ذکر کیے کہ مجھ سے ان امور پر بیعت کرو جن کی تفصیل گزری، ان میں یہ تھا کہ شرک نہیں کرو گے، چوری نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے اور اولاد کو اپنی قتل نہیں کرو گے۔ ان امور کی تفصیل کے بعد سرکار نے یہ فرمایا کہ تم لوگوں میں سے جو کوئی اس عہد کو پورا کرے اس کا اجر اللہ کے یہاں ہے، اس کے لیے اس کا اجر اللہ کے یہاں ہے، یعنی اس کے ذمہ کرم پر ہے، اور جو ان باتوں میں سے کوئی کسی بات کا مرتکب ہو، کسی گناہ کا مرتکب ہو، تو پھر دنیا میں اس پر سزا دی جائے تو یہ اس کے لیے کفارہ ہے، اور اس کو اللہ تبارک و تعالی ستر فرمائے، اور اللہ تعالی جس کے ان گناہوں کو چھپا لے اس کا معاملہ اللہ کی طرف ہے، اللہ کی مشیت کی طرف ہے، چاہے تو آخرت میں اس کو سزا دے یا اس کو بے حساب اور بے عذاب اس کو بخش دے۔ اب یہاں پر یہ بحث آئی کہ حدیث میں جو یہ عموم ہے وہ اپنے عموم پر باقی ہے یا یہ عموم مخصوص ہے۔ امام نووی رحمت اللہ تبارک و تعالی علیہ نے فرمایا کہ یہ عموم آیت کریمہ سے مخصوص ہے، اپنے عموم پر حدیث نہیں ہے بلکہ حدیث میں تخصیص ہے۔ تخصیص کہاں سے آئی؟ آیت کریمہ سے آئی۔ آیت کریمہ میں ارشاد ہوا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ اس بات کو معاف نہیں فرماتا کہ اس کے ساتھ کفر کیا جائے اور اس کا کوئی شریک ٹھہرایا جائے، اللہ اس کو معاف نہیں فرماتا۔ یغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اور کفر سے جو کم گناہ ہے وہ اللہ کی مشیت پر ہے، جو کفر سے کم گناہ ہے اللہ اس کو معاف فرما دیتا ہے، جس کو جس کے لیے چاہے اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ اب یہاں پر انہوں نے اس پر یہ تفریح کی کہ مرتد کی بھی سزا قتل ہے، جس طرح سے قتل نفس کسی کو ناحق قتل کر دینے کی سزا قتل ہے، جبکہ اولیاء مقتول دیت دینے پر راضی نہ ہوں، اور سلطان اسلام کے پاس معاملہ پہنچے اس پر کے نزدیک ثابت ہو جائے کہ فلاں نے قتل کیا ہے ناحق، اور اولیاء مقتول
دیت دینے پر راضی نہیں ہے تو اس صورت میں اس کو قتل کیا جائے گا. تو ایسا شخص جو کسی کا قتل ناحق کرے پھر اس کو قصاصاً قتل کیا جائے, بطور قصاص قتل کیا جائے, اس کے لیے بحکم حدیث یہ قتل, یہ حد جو اس پر قائم ہوئی یہ اس کے لیے کفارہ ہے اس کے گناہوں کا. اب مرتد اگر سلطان اسلام کے قبضے میں آئے اور توبہ نہ کرے تو اس کی سزا بھی قتل ہے. اب کیا اس کے حق میں قتل کفارہ ہے؟ فرمایا کہ نہیں, اس لیے کہ مرتد وہ ہے جو کلمہ پڑھ کر کے ایمان لا کر کے جو کافر ہو گیا, اور کفر کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذات فرمایا کہ کفر معاف نہیں ہوگا اور کفر سے کم گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو یہ چاہے معاف فرما دے. اب یہاں پر امام عینی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ قلتو کہہ کر کے فرما رہے ہیں. بظاہر معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ ان کا کلام ہے, لیکن آگے چل کر کے پتہ لگتا ہے کہ یہ کلام انہوں نے کسی سے نقل کیا ہے. بہرحال جو کچھ بھی ہو, انہوں نے ایک وجہ یہ بتائی کہ یہ عموم حدیث کا عموم آیت سے مخصوص ہے یا اجماع سے مخصوص ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اجماع سے مخصوص ہو, اور دونوں سے ہی مخصوص ہے. آیت بھی مخصص ہے اور اجماع بھی اس بات پر قائم ہے کہ کفر معاف نہیں ہوگا, لہذا اجماع سے بھی حدیث کا عموم جو ہے وہ مخصوص ہو گیا. اور اب آیا اس حدیث میں کچھ الفاظ ایسے ہیں جو خود حدیث کے اندر تخصیص پر دلالت کرتے ہوں اور یہ بتاتے ہوں کہ من اصاب من ذلک شیئا کا مصداق عام نہیں ہے کہ مسلمان اور کافر دونوں کو شامل ہو, بلکہ من اصاب من ذلک شیئا کا مصداق مومن ہے. اور جب یہی ہے تو اب باہر سے مخصص کو طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے, خود حدیث کے اندر قرینۂ تخصیص موجود ہے. اور جب قرینۂ تخصیص حدیث کے اندر موجود ہے تو اب یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس مفہوم اس حدیث کا مفہوم خاص ہے, بلکہ حدیث جو ہے وارد ہوئی ہے عام مسلمانوں کے بارے میں. تو حدیث کا مفہوم عام ہے اور اس کے مصداق جو ہیں مسلمان ہی ہیں. اب اس پر ایک قرینہ انہوں نے یہ دیا بیان کیا کہ ذالکہ جو ہے اس میں اشارہ یہ ایک مجموعہ مذکورات کی طرف ہے کہ جو باتیں ذکر کی گئیں ان کے مجموعے کی طرف جو ہے یہ اشارہ ہے. وہ باتیں چند تھیں کہ شرک نہیں کرو, چوری نہیں کرو گے, زنا نہیں کرو گے, قتل نہیں کرو گے, اور جو ہے کوئی ایسا بہتان نہیں لاؤ گے اپنے ہاتھ اور پاؤں کے درمیان جس کو تم جو ہے جان بوجھ کر کے جو ہے اس کا افتراء کرو, یعنی ولد الزنا کو اپنا بیٹا نہیں کہو گے, اپنی طرف منسوب نہیں کرو گے, اور نیک باتوں میں میری مخالفت اور میری معصیت نہیں کرو گے. تو اب یہاں پر جو ہے یہ ذالکہ کا مشار الہ جو ہے پورا مجموعہ ہے یا اس میں کچھ تخصیص ہے؟ تو کہتے ہیں کہ نہیں, ذالکہ کا مشار الہ جو ہے
غیر شرک، شرک کے علاوہ جو کچھ ہے وہ اس کا مشاغلہ ہے. اس پر خارجی تخصیص، باہر سے جو تخصیص ہے وہ یہ ہے کہ آیت، اور اجماع اس بات پر قائم ہے کہ کفر معاف نہیں ہوگا. اور نفس حدیث میں اس پر قرینہ یہ ہے کہ اللہ نے، سرکار نے فرمایا فمن سترہ، جس کو پر اللہ نے پردہ ڈال دیا اور وہ کفر کے علاوہ چوری، زنا، قتل وغیرہ گناہوں کا جن میں حد قائم ہوتی ہے اس کا وہ مرتکب ہوا. تو اب یہ ستر جو ہے یہی اس بات کا قرینہ ہے کہ اس سے مراد جو ہے شرک نہیں ہے، بلکہ شرک کے علاوہ دوسرے امور مراد ہیں. کیسے قرینہ ہے؟ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ ستر سے پتہ لگتا ہے کہ یہ گفتگو ان افعال میں ہو رہی ہے کہ جن کا اظہار بھی ممکن ہے اور ان کو چھپانا بھی ممکن ہے. اور کفر جو ہے وہ تو خود امور باطنہ میں سے ہے، پہلے سے ہی جو ہے وہ چھپا ہوا ہے، اس لیے کہ کفر جو ہے وہ ایمان کی ضد ہے، اور ایمان اگر ایسا تصدیق قلبی کا نام ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ قرینہ ضرور ہے اس بات کا کہ ذالکہ کا مشار الہ وہ غیر شرک ہے، اور شرک اس کا مشار الہ نہیں ہے. لیکن اس توجیہ میں ایک طرح کا غموض اور ایک طرح کی پوشیدگی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سطر جو ہے یہ مومن، بندہ مومن کے لیے یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے دنیا میں اس کی تکریم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فضیحت سے اور رسوائی سے دنیا میں جو ہے بچایا. اب یہ ستر جو ہے جب اس کی علت اور اس کا سبب کرم الہی ہے تو عزت جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جو ہے کافروں کے لیے جو ہے، اور اللہ کی بارگاہ میں جو ہے اہل کفر کی کوئی عزت نہیں ہے. تو یہ ستر اس بات پر خود قرینہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو، جس پر پردہ فرمائے، جس کی گناہوں کو چھپا لے اور اس کو رسوائی سے بچائے، تو اس کا مصداق کون ہے؟ وہ مومن ہی ہے. اور پھر اب بعض لوگوں نے یہ کہا، ٹی بی نے یہ کہا کہ اس پر ایک قرینہ خود جو ہے صدر حدیث میں یہ ہے کہ فمن وفا منکم فاجره علی اللہ. تو اے لوگو، تم میں سے جو ان باتوں کو پورا کرے اور اس عہد کو پورا کرے تو اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ہے، اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کے نزدیک اس کا ثواب جو ہے وہ ثابت ہے اور مقرر ہے. یہ خود اس بات پر قرینہ ہے کہ یہ گفتگو جو ہے اب ان لوگوں سے ہو رہی ہے کہ جنہوں نے سرکار سے بیعت کی اور سرکار کی دعوت کو قبول کیا اور جو ہے انہوں نے اس پر بیعت کی. جب بیعت کر لی اور دعوت کو قبول کر لیا، سرکار کا کلمہ پڑھ لیا، تو وہ مسلمان ہو گئے. تو خطاب جو ہے وہ مسلمانوں سے ہے. تو اب تقدیر عبارت یہ ہوئی فمن وفا منکم ایھا المؤمنون، اے مسلمانوں، تم میں سے جو ہے ان باتوں کو پورا کرے تو اس کا ثواب یہ ہے، اور جو تم میں سے ان باتوں کو جو ہے ان باتوں میں سے کوئی بات کرے تو اس کی اگر اس پر دنیا میں عقوبت قائم ہو جائے تو وہ اس کے لیے کفارہ ہے. تو یہ کفارہ بھی جو ہے اس بات کی دلیل ہے کہ کفارہ جو ہے وہ معاف کون سی چیز ہوتی ہے؟ جو معاف ہونے کے قابل ہے، اور معاف ہونے کے قابل شرک سے کم گنا وہ معاف ہونے کے قابل ہے، اور جو شرک ہے وہ معاف ہونے کے قابل نہیں ہے.
تو خود کفارہ بھی اس پر دلیل ہے. اور یہ اب اس کو بعض لوگوں نے کہا کہ یہ ضعیف ہے, حالانکہ یہ دلیل جو ہے ضعیف نہیں ہے, بہت قوی ہے. اور اس کا جو ہے اس صدر جملہ کا ظاہری مفاد وہی ہے کہ سرکار مسلمانوں سے خطاب فرما رہے ہیں. اب یہاں پر ایک بات جو سب لوگوں نے فروغ گذاشت اور اس کو نظر انداز کر دیا, وہ یہاں پر یہ ہے کہ خود صدر حدیث میں تو یہ فرمایا, اور پھر کفارہ کا لفظ جو ہے یہ بھی اس بات پر قرینہ ہے کہ گناہوں سے جو ہے مراد غیر شرک ہے, اور ذالکا کا مشار الیہ وہ تمام امور ہیں جو شرک سے کم ہیں. اس پر ایک دلیل وہ ہے کہ حضور نے یہ فرمایا کہ دنیا میں جس کے یہ گناہ چھپے رہے اور اس پر حد قائم نہیں ہوئی تو وہ اللہ کی مشیت پر ہے, اللہ کی مشیت پر ہے, چاہے تو اس کو معاف کرے اور چاہے تو اس کو جو ہے عذاب دے. یہ مضمون جو ہے بعین ہی کلام پاک کا مضمون ہے جو حدیث ادا کر رہی ہے. اس پر نظر کرتے ہوئے جو ہے بات صاف ہو جاتی ہے کہ من جو ہے وہ اپنے عموم پر باقی ہے, اور اس کا مصداق جو ہے وہ تمام مسلمان ہیں, اور اس کا مصداق جو ہے وہ کافر نہیں ہے. اور من جو ہے اب ان تمام قرائن مقالیہ اور آخری جو جملہ ہے حدیث کا اس پر نظر کرتے ہوئے, قرین مقالیہ پر نظر کرتے ہوئے, من کا مصداق جو ہے وہ صرف مسلمان ہیں, اور من میں جو ہے اب عموم ہے ہی نہیں کہ دعویٰ جو ہے خصوص کا کیا جائے. یہ جو ہے یہاں پر بعض لوگوں نے اس ٹی بی کی توجیہ کو ضعیف کہا, اور اپنی طرف سے ایک توجیہ انہوں نے یہ پیش کی کہ ذالکہ کا مشار الیہ جو ہے وہ پورا جو حدیث میں جو امور بیت ذکر ہوئے سب اس کا مشار الیہ ہیں. تو اب یہاں پر جو ہے اعتراض یہ پڑتا ہے کہ جب سب اس کے مشار الیہ ہیں تو اس میں شرک بھی شامل ہو گیا, اور شرک جو ہے وہ معاف ہونے والا نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, اس سے مراد یہاں پر جو ہے شرک نہیں ہے بلکہ ریا ہے, یعنی شرک خفی مراد ہے. اس پر امام عینی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے جو ہے اس کو یہ کہہ کر کے رد کر دیا کہ یہ توجیہ جو ہے خود ضعیف ہے اور اس کے اندر جو ہے نظر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شرک جب بولا جاتا ہے مطلق تو اس سے مراد جو ہے وہ جو ہے اصول شرع میں جب مطلق شرک بولا جاتا ہے تو اس سے مراد وہ ہے جو منافی توحید ہے, اللہ کی وحدانیت کے جو منافی ہے وہ مراد ہے, یعنی اس سے کفر ہی مراد ہوتا ہے اور اس سے ریا مراد نہیں ہوتی ہے. خصوصاً یہ حدیث جو ہے وہ صدر اسلام میں جو ہے واقع ہوئی, ابتدائے اسلام میں واقع ہوئی, اور ابتدائے اسلام میں سب سے پہلی بات جو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے لوگوں کو بتائی اور جس کی طرف بلایا وہ اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت ہے. اب یہاں پر ایک بات یہاں پر میں یہ دیکھتا ہوں کہ اس کے بعد سب لوگوں نے یہاں پر بحث یہ اٹھائی ہے, اور اس حدیث کے پیش نظر جو ہے یہ اس سے اخذ کیا ہے کہ حدود جو ہیں وہ کفارہ ہیں, اور جس پر جو ہے دنیا میں حد قائم ہو جائے تو اب آخرت میں جو ہے اس سے جو ہے کوئی مطالبہ نہیں ہوگا اور اس پر کوئی سزا نہیں ہوگی, اس لیے کہ یہی تلوار کا مسلمان کے اوپر جو ہے چلنا اور اس کا جو ہے اس کی جان کا جانا یہ سارے گناہوں کو جو ہے وہ میٹ دیتا ہے. تو یہاں پر ان لوگوں نے حدیث کے ظاہر سے یہ سمجھا کہ گفتگو حدود میں ہے, لیکن آپ حدیث کے الفاظ پر غور کیجئے تو گفتگو جو ہے حدود میں بھی ہے اور غیر حدود میں بھی ہے, اس لیے کہ
سرقہ ایک فعل ہے اس کی حد مقرر ہے، زنا ایک معصیت ہے اس کی حد مقرر ہے، لیکن قتل ولد یعنی اولاد کو قتل کر دینا اس کی کوئی حد معلوم نہیں ہے. اور اسی طریقے سے ولد الزنا، زنا کرنا اور زنا سے جو بچہ پیدا ہو اس کو اپنا بیٹا قرار دینا یہ جھوٹ ہے، اور اس کی بھی جو ہے کوئی حد مقرر نہیں ہے. یوں ہی حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی معصیت نیک کاموں میں یہ بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے، لیکن اس کی کوئی حد مقرر نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حدیث جو ہے وہ اپنے مفہوم سے حدود اور تعزیرات دونوں کے کو شامل ہے، اور دونوں کے بارے میں حدیث یہ فرما رہی ہے کہ جس پر حد قائم ہو گئی یا تعزیر قائم ہو گئی دنیا میں تو اس وہ جو ہے اس کے لیے جو ہے وہ کفارہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس پر ستر کیا، جس پر کسی کی پردہ پوشی فرمائی اور قاضی اسلام حاکم شرع کہ حضور اس کا معاملہ نہیں آیا کہ اس پر حد قائم ہوتی یا تعزیر قائم ہوتی، تو اس کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کی طرف ہے، چاہے تو اس کو معاف فرما دے اور چاہے اس کو جو ہے وہ جو ہے عذاب دے. اب یہاں پر جو ہے عام علماء وہ اس طرف گئے کہ حدود جو ہیں وہ کفارات ہیں، اور حدود جو ہیں ان سے جس پر حدود قائم ہو جائیں تو یہ جو ہے اس کے حد جو ہے اس کے گناہوں کو میٹ دیتی ہے. اب یہ کہ اگر قاتل کو قتل کر دیا گیا تو اب مقتول کا کوئی مطالبہ باقی رہتا ہے کہ نہیں رہتا ہے؟ بعض لوگوں نے کہا کہ آخرت میں اس کو حق مطالبہ جو ہے وہ تشفی کے لیے، اس کے نفس کی تشفی کے لیے جو ہے باقی اس کا مطالبہ جو ہے باقی رہے گا. اور بعض لوگوں نے کہا کہ جب قاتل کو قتل کر دیا گیا تو مقتول کا حق جو ہے اس کو مل گیا، اب اس کا کوئی مطالبہ جو ہے وہ باقی نہیں رہے گا، اور حدود جو ہے وہ گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، اور یہ تمام جو ہے وہ اس پر یہ بحث جو ہے ان لوگوں نے کی. اب میں چاہتا ہوں کہ اس پر جو کلام ہے وہ معائنہ عاشق پڑھ کر کے سنائیں، تو میں اس کی تفصیل اور مزید کر دوں. آپ قاضی ریاض نے یہ فرمایا کہ اکثر علماء کا مذہب یہ ہے اس حدیث کے پیش نظر کے حدود جو ہیں وہ کفارت ہیں، کفارہ ہیں، جس پر حد قائم ہو گئی تو اس کے گناہ جو ہے فضل الہی سے گئے وہ مٹ گئے، اب اس پر آخرت میں کوئی مطالبہ نہیں ہوگا. اور بعض لوگوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے پیش نظر اس میں توقف کیا. حدیث ابو ہریرہ یہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے حدود کے بارے میں سوال ہوا کہ وہ کفارہ ہیں اہل قبائل کے لیے یا نہیں، کہ ان کے گناہ مٹ جائیں گے حدود کی وجہ سے یا نہیں، ایسا نہیں ہوگا. تو حضور نے یہ فرمایا لا ادری الحدود کفارہ ام لا، میں نہیں جانتا کہ یہ حدود کفارہ ہیں یا نہیں. جو لوگ اس حدیث کے پیش نظر حدیث عبادہ سے استدلال کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے یہ پہلے فرمایا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جب تک یہ نہیں بتایا تھا کہ حدود کفارہ ہیں تو آپ نے یہ فرمایا کہ مجھے یہ نہیں معلوم. جب اللہ تبارک و تعالی نے یہ بتا دیا کہ حدود جو ہے وہ کفارہ ہیں اور حدود سے لوگوں کے گناہ جو ہے مٹ جائیں گے، تو حضور نے جو ہے حدیث عبادہ میں جو مضمون ہے وہ یہ فرمایا کہ جو ہے اس پر حد قائم ہو گئی تو وہ اس کے لیے جو ہے وہ کفارہ ہے. اس پر جو ہے بہت سارا کلام جو ہے امام عینی
وغیرہ نے کہا کیا ہے, اور یہ بھی بتایا ہے کہ حدیث جو ہے یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی, یہ اس کی سند میں اور اس کے میں کچھ کلام ہے, اور یہ حدیث جو ہے حدیث عبادہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ, جو سندن اور متنن جو ہے وہ قوی ہے, اس کے معارض نہیں ہے. چلیے, وہ کہتے ہیں کہ حدیث عبادہ سند کے اعتبار سے زیادہ صحیح تر ہے. ہاں, اور بعض لوگوں نے اس میں تطبیق کی کہ حدیث عبیدہ جو ہے حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ, یہ سرکار نے پہلے فرمائی یہ علم حاصل ہونے سے پہلے کہ حدود کفارہ ہیں یا نہیں, اور بعد میں اللہ تعالی نے حضور کو جو ہے بتا دیا, تو حدیث عبادہ میں حضور نے وہ فرمایا جو مذکور ہوا, جو وہ ان کے اصحاب کبائر کے لیے کفارہ ہیں. اور شیخ قطب الدین کہتے ہیں کہ بعض لوگوں نے توقف کیا, اکثر علماء نے یہ کہا کہ حدود جو ہیں وہ کفارہ ہیں, اور حدود قائم ہو جائیں گی تو لوگوں کے گناہ جو ہے وہ مٹ جائیں گے, آخر میں سے کوئی مطالبہ نہیں ہوگا. اور شیخ قطب الدین کہتے ہیں کہ بعض لوگوں نے توقف کیا, ان کی دلیل کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قتل کی سزا بتائی کہ ان سے قصاص لیا جائے اگر کوئی نہ کسی کا قتل کرے, پھر فرمایا ذالک لہم خزی فی الدنیا ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم, یہ سزا جو ہے ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے. اس کے پیش نظر جو ہے انہوں نے جو ہے توقف فرمایا کہ ان کے نزدیک یہ ثابت نہیں ہوا کہ کون سا مضمون جو ہے وہ راجع ہے اور کون سا مضمون جو ہے مرجو ہے, اور نہ یہی ثابت ہوا کہ دونوں دلائل میں جو ہے وجہ تطبیق اور موافقت کیا ہے, اس لیے انہوں نے جو ہے اس میں توقف فرمایا. چلیے, اب یہاں پر حدیث کے پیش نظر حدیث میں یہ فرمایا کہ من اصاب من ذلک شیئا فوقف الدنیا فهو کفارۃ, جو ان باتوں میں سے کوئی بات کرے پھر دنیا پر اس پر عقوبت ہو تو وہ اس کے لیے کفارہ ہے. تو اس کے ظاہر سے یہی مفہوم ہوتا ہے کہ یہ مفہوم غیر مشروط ہے, اس میں کوئی شرط نہیں ہے. اور حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ پر نظر کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے یہ حدیث ان افراد کے بارے میں فرمائی کہ حضور نے جو فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ حدود کفارہ ہیں یا نہیں, اس کے حدیث کے ظاہر مفہوم سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا کلام جو ہے یہ ان لوگوں کے حق میں ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی کی مشیت کی طرف ان کا معاملہ جو ہے مفوض ہے, چاہے تو حدود کو ان کے لیے کفارہ بنا دے اور ان سے جو ہے آخرت میں کوئی عقاب نہ ہو, اور چاہے تو وہ کفارہ نہ ہو اور ان سے جو ہے حدود قائم ہونے کے بعد جو ہے بھی ان سے آخرت میں مطالبہ ہو اور ان سے مواخذہ ہو اور ان کو سزا ملے. تو یہاں پر جو ہے ایک وجہ موافقت جو میری سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ حدیث عبادہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ اس میں ایک شرط ہے, یہ غیر مشروط نہیں ہے بلکہ یہ مشروط ہے, اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے, اور اس کی نظائر پہلی احادیثیں بھی گزر چکی ہیں کہ حکم مطلق ہوتا ہے بظاہر,
لیکن حکم جو ہے کسی شرط معروف کہ باحود اور معروف کوئی حکم جو ہے اس شرط سے اور اس سے جو ہے وہ حکم جو ہے مشروط ہوتا ہے. یہاں پر جو ہے شرط معروف یہ ہے کہ توبہ جو ہے وہ ندابت ہے, اور جو توبہ کر لے حدیث میں وارد ہوا وہ ایسا ہو جائے جیسے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. اب عام عظیم وہ قاضی کے پاس پہنچا یا نہیں پہنچا, اس سے گناہ سرزد ہوا, اس نے اس قسم کی توبہ کر لی جو توبہ صحیحہ مقبولہ جو ہے توبہ ندامت کے ساتھ مقرون, اور اس کے ساتھ جو ہے توبہ انابت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف انابت اور سچا پکا رجوع بھی پایا گیا, اور جو ہے وہ توبہ نسوح خالص توبہ ہوئی اور پھر اس کو مہلت نہیں ملی اور وہ مر گیا. تو اب جو ہے ایسا مرنے والا جو ہے ایسے توبہ کرنے والا جو ہے ضرور جو ہے بحکم حدیث جو ہے وہ اس کے گناہ جو ہے وہ ایسا ہو گیا جیسے کہ کوئی گناہ نہیں. اب انشاءاللہ آخرت میں ایسے شخص سے جو ہے کوئی مطالبہ نہیں ہوگا بحکم حدیث, چاہے اس پر حد قائم ہوئی ہو یا نہیں ہوئی ہو. اور ایک وہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا پردہ رکھ لیا دنیا میں, ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ حدیث کا مفہوم مشروط ہے غیر مشروط نہیں. اس پر ایک نظیر اور ایک قرینہ میں یہ پیش کرتا ہوں کہ حدیث میں یہ جو فرمایا کہ جس کا پردہ اللہ نے رکھا تو اس پر حد قائم نہ ہو سکی پھر وہ مر گیا, تو اب وہ اللہ کی مشیت کی سپرد ہے, چاہے تو اس کو سزا دے اور چاہے اس کو جو ہے بے سزا معاف فرما دے. تو یہ بھی جو ہے مشروط ہے, اور شرط وہی ہے کہ توبہ سے پہلے توبہ صحیحہ سے پہلے اگر وہ مر گیا. مثلا توبہ کرنے کا موقع نہیں ملا, یا توبہ کی اس نے اس وقت توبہ کی جس وقت جو ہے وہ آدمی کی توبہ مقبول نہیں ہے, یعنی حالت غرغرہ میں جب روح جو ہے حلق میں اٹک گئی اور معائنہ عذاب کا موقع آیا, اب اس نے جو ہے توبہ کی تو یہ توبہ صحیحہ نہیں ہوئی, تو اب اس کا معاملہ جو ہے وہ اللہ کی طرف ہے اس شرط پر. اور جو توبہ کر کے مر گیا تو چاہے اس پر حد قائم ہوئی یا نہیں ہوئی, اگرچہ اس پر حد قائم نہیں ہوئی لیکن حدیث التائب من الذنب کمن لا ذنب له کے پیش نظر کہ سرکار نے فرمایا کہ جو گناہوں سے توبہ کر لے وہ ایسا ہے جیسے کہ اس کا کوئی گناہ نہیں, ایسا ہو جاتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے نکلا پیدا ہوا کہ جب بے گناہ ایسا وہ ہو جاتا ہے. تو اس کے تحت جو ہے اگر یہ اس پر یہاں پر حد قائم نہیں ہوئی لیکن یہی توبہ جو ہے اس کے لیے کفارہ ہو جائے گی اور انشاءاللہ اس سے جو ہے کوئی مطالبہ نہیں ہوگا. تو یہ جو ہے یہ فرمایا کہ جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے پردہ رکھا اور اس پر حد قائم نہیں ہوئی اس کا معاملہ اللہ کی مشیت کے ہے, یہ حکم بھی مطلق نہیں ہے بلکہ مشروط ہے. اور اسی طریقے سے حدیث میں جو یہ فرمایا کہ جس پر جو ہے حد قائم ہو گئی اس کے لیے جو ہے وہ حدود کفارہ ہیں, وہ حکم بھی جو ہے مطلق نہیں ہے بلکہ مشروط ہے, یعنی جو توبہ صحیح جس کو توبہ صحیحہ کا موقع مل گیا اور جو ہے وہ جو ہے اس کے ساتھ ساتھ اس نے جو توبہ کر لی تو انشاءاللہ جو ہے یہ جو ہے حدود بھی اس کے لیے جو ہے مکفل ہوں گی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی توبہ بھی جو ہے اس کے لیے جو ہے مکفل ہے. یہ میرے نزدیک جو ہے وجہ تطبیق ہے دونوں حدیثوں میں.
اب یہاں پر جو سرکار نے فرمایا کہ لا ادری، میں نہیں جانتا، یہاں پر نفی علم نہیں ہے، بلکہ معاملہ یہ ہے کہ ان کا معاملہ جو ہے وہ اللہ کے سپرد ہے، کہ یہ لوگ جو ہیں یہ جو بغیر توبہ کے جو ہے دنیا سے جو ہے وہ چلے گئے، میں ان کے بارے میں جو ہے کوئی تفسیر اور کوئی تعین نہیں کرتا، بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد ہے، چاہے تو ان کو جو ہے ان کی حدود کو جو ہے وہ کفارہ بنا دے، اور چاہے تو مطلب ہے کہ جو ہے ان کے ساتھ جو ہے وہی معاملہ کرے جو آیت میں آیا کہ ذالک لہم خزی فی الدنیا و فی الآخرۃ عذاب عظیم، ان کے لیے دنیا میں جو ہے وہ رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہ سبحانہ تعالی عالم، اور اس کا جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے بہتر جانتا ہے. اب یہاں پر یہ حدود جو ہیں وہ کفارہ ہیں، وہ چند احادیث یہاں پر ذکر کرتے ہیں جن کو آئینی نے ذکر کیا ہے. ان میں سے ایک حدیث یہ ہے، یاد دیں آئینی جو ہے یہ فرماتے ہیں ان لوگوں کے جواب میں، وہ احادیث ہیں جو انہوں نے ذکر کی جن کا مفاد یہ ہے کہ اگر حدود قائم ہو جائیں تو وہ اصحاب حدود کے لیے جن پر حدود قائم ہوئی وہ کفارہ ہیں اور ان کے گناہ جو ہے معاف ہو جاتے ہیں، اور اس صورت میں جو ہے وہ قاتل کو بھی مقتول کو اس کا حق مل جاتا ہے، اور مقتول پر کوئی مطالبہ جو ہے وہ قاتل پر اب باقی نہیں رہے گا. ان میں سے ایک حدیث کیا ہے کہ ان السیف محاؤن الخطایا، کہ سیف تلوار جو ہے تمام گناہوں کو میٹ دیتی ہے. دوسری حدیث یہ ہے کہ جب قتل آ جائے تو وہ تمام گناہوں کو میٹ دیتا ہے، اور قتل جو ہے وہ کسی گناہ پر نہیں گزرے گا، جس کو قتل کیا جائے حداً تو اس کے سارے گناہ جو ہے وہ یہ حد اس کی جو ہے میٹ جائے گی. ہاں بہرحال اب اکثر علماء جو ہے وہ اسی طرف گئے کہ حدود جو ہیں وہ اصحاب ذنوب کے لیے جو ہے وہ کفارہ ہیں. اب یہاں پر امام عینی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے یہ بحث اٹھائی کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے عبادہ ابن سامس سے یہ بیعت، جو بیعت اس حدیث میں مذکور ہے، وہ کب لی؟ وہ یہ اسی لیلۃ العقبہ جو بیعت اولی ہے اسی موقع پر سرکار نے یہ فرمایا، یا یہ بیعت کے الفاظ جو ہیں وہ فتح مکہ کے بعد جب وہ آیت اتری ہے جن میں سرکار نے فرمایا کہ مومنات اگر تمہارے پاس آئیں تو تم ان سے جو ہے ان باتوں پر بیعت دو جو قرآن کریم میں ذکر ہوئی. تو یہ بیعت کے الفاظ جو ہے حضور نے عبادہ سے اس موقع پر فرمائے. اس میں اختلاف ہے، اور ابن حجر جو ہے وہ اس طرف گئے کہ یہ سارے الفاظ جو بیعت کے ہیں یہ متاخر ہیں، اور لیلۃ العقبہ میں حضور نے انصار کرام سے اس بات پر بیعت لی کہ حضور پر ایمان لائیں اور حضور کے دین کو قبول کریں، اور یہ کہ حضور کی حفاظت فرمائیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کی حفاظت فرماتے ہیں، اور یہ کہ حضور جو ہے ان کی طرف اور ان کے اصحاب جو ہے وہ رحلت کر کے جب آئیں گے تو یہ مہاجرین جو ہے یہ انصار جو ہے ان مہاجرین کو پناہ دیں. بیعت جو ہے اس بات پر ہوئی تھی، اور باقی جو الفاظ بیعت کے ہیں کہ لا تشرکو ولا تسرقو ولا تزنو، کہ تم شرک نہیں کرو، کہ تم چوری نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، یہ سارے الفاظ جو ہیں عبادہ ابن سامت نے یہ الفاظ کریمہ وہ فتح مکہ کے بعد جو ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آیت اتری ہے اس وقت سنے.
یہ ابن حجر کا مذہب ہے, اور امام عینی نے جو ہے یہ ثابت فرمایا ہے دلائل سے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے یہ بیعت حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے پہلی ہی مرتبہ بیعت عقبہ اولی ہی میں جو ہے یہ بیعت دی, اور یہ الفاظ حضور نے ان سے اسی وقت فرمائے, اور ان دلائل کی تفصیل عینی میں ہے. اس وقت مجھے موقع نہیں ہے, اگر طالب علم حضرات اس کے شائق ہوں تو میں اس بحث کو لکھوا کر کے ان کے لیے بول سکتا ہوں. اب میں اس نبات احکام کی طرف متوجہ ہوتا ہوں. پہلا حکم جو ہے حدیث سے یہ ہے کہ حدیث کے آخری کلمات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی پر کچھ واجب نہیں ہے, نہ گناہگار پر حد قائم کرنا اور اس کو سزا دینا نہ یہ واجب ہے, اور جب یہ واجب نہیں ہے تو اس پر جو ہے وہ فرما بردار کو ثواب دینا بھی واجب نہیں ہے. یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محض کرم پر ہے. اگر وہ اپنے ذمہ کرم پر اس نے یہ لے لیا اور وعدہ فرمایا کہ فرما برداروں کو ثواب دوں گا, تو اس کا ثواب اس کا وعدہ جو ہے متخلف نہیں ہو سکتا. اور عاصیوں کے لیے, گناہگاروں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ میری مشیت پر ہیں, کفر کے علاوہ جو گناہگار ہیں جنہوں نے کفر کے علاوہ گناہ کیے ہیں وہ میری مشیت پر ہیں, چاہے تو معاف کروں اور چاہے تو ان کو عذاب دوں. میرے پر جو ہے یہ واجب نہیں ہے, اللہ پر یہ واجب نہیں ہے کہ ان کو جو ہے وہ عذاب ہی دے, جیسے کہ معتزلہ اور خوارج کا مذہب ہے. انہوں نے جو فرمایا فہو اللہ, اللہ نے جس کا پردہ رکھ لیا اور دنیا میں اس پر خط قائم نہیں ہوئی تو اللہ کے اس کا معاملہ اللہ کی طرف ہے. یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جو توبہ سے پہلے مر گیا وہ اس کا حکم جو ہے وہ اللہ کی طرف موفق ہے, چاہے تو اس کو بے عذاب معاف فرما دے اور جنت بھی داخل کرے, اور چاہے تو اس کو جو ہے اس پر جو ہے وہ عقاب فرمائے. اور یہی اہل سنت والجماعت کا مذہب ہے, اور معتزلہ اور خوارج جو ہے انہوں نے جو ہے اس میں مخالفت کی, اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر مرتکب کبیرہ کو عذاب دینا واجب ہے. جو ان کی اس معتزلہ کے برخلاف حجت ہے جو یہ کہتے ہیں کہ صاحب کبیرہ اگر توبہ سے پہلے مر جائے تو کہتے ہیں وہ گناہگار ہے اور ہمیشہ جو ہے جہنم میں رہے گا, تو یہ حدیث جو ہے ان کے برخلاف جو ہے ان کے مذہب کے مخالف ہے, ان کا رد کرتی ہے. اور یہ حدیث جو ہے ان کے برخلاف ہے اس لیے کہ وہ اس بات کے قائل ہیں کہ توبہ سے پہلے اگر مر جائے تو اللہ پر عقاب سزا دینا واجب ہے, اور اگر توبہ کر لے تو کہتے ہیں کہ اس کو جو ہے ثواب دینا واجب ہے, اور اللہ پر کچھ واجب نہیں. اور تیسرا جو ہے ماضی نے یہ کہا کہ خوارج اور ان میں سے وہابی بھی ہیں آج کل کے, خاص طور سے اسماعیل دہلوی, جس نے بہت سارے اعمال کو کفر کے علاوہ ان کو اس نے شرک جلی کی حد میں رکھا, اور ان پر جو ہے مسلمانوں کی تکفیر کی, ان کو کافر بنایا. تو اس میں ان کا کھلا رد ہے کہ اصحاب کبائر جو ہیں وہ جو مومن ہوں, شامت اعمال سے گناہوں کے مرتکب ہوں, وہ مسلمان ہیں اور ان کی تکفیر جائز نہیں ہے. اب یہاں پر جب یہ فرمایا فہو اللہ, اس شخص کا معاملہ اللہ کی طرف ہے جو توبہ سے پہلے مر جائے اور اس پر حد قائم نہ ہو, تب اللہ کی طرف اس کا معاملہ ہے. اس حدیث کے اشارۃ النفس سے یہ ثابت ہوا کہ کسی کے حق میں تعلی حد اللہ اور قسم کھا کر کے اور لفظ شہادت سے یہ کہنا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا کی قسم یہ جو دقی ہے
یا میں رضائی دیتا ہوں کہ خدا کی قسم یہ جنتی ہے. اس حد اس میں جو ہے اس بات کا اشارہ ہے کہ اس قسم کی تعلی سے اور یقینی حکم سے اور اس کو بھی شہادت سے موقع کر کے بیان کرنا جو ہے یہ جائز نہیں ہے, سوائے ان لوگوں کے کہ جن کے بارے میں نص خطی جو ہے وارد ہوئی کہ یہ کافر ہیں اور ان کے لیے جو جیسے ابو جہل ابو طالب وغیرہ, اور جو ہے جن کے بارے میں نصوص قطعیہ سے ثابت ہوا کہ ان کا خاتمہ ایمان پر ہوا اور وہ اہل جنت ہیں, ان کے علاوہ جو ہے جن کے بارے میں جو ہے ہمارے پاس کوئی نص خطی نہیں ہے تو ہم کو قطعاً اور یقیناً جو ہے ان کو جنتی کہنا یا دوزخی کہنا جائز نہیں ہے. باقی پانچواں یہ ہے کہ یہ حدود جو ہیں جس پر قائم ہو جائیں اور جو ہے وہ توبہ صحیحہ کے ساتھ جو ہے مطلب کہ جو ہے وہ مر جائے تو یہ حدود جو ہے اس کے لیے جو ہے اس کی اس کے کفارات اور اس کے گناہوں کو اتارنے میں جو ہے یہ معین اور مددگار ہیں اور آخرت میں انشاءاللہ جو ہے اس سے کوئی مطالبہ نہیں ہوگا. اور اس پر جو ہے بہت ساری احادیث وارد ہوئی ہیں, ان میں سے ایک حدیث یہ ہے جو امام عین نے یہاں پر ذکر کی, کیا ہے وہ سارے صحابہ سے مروی ہے ان میں سے علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں, ہاں اور ان کی حدیث کو ترمذی نے روایت کیا اور حاکم نے اس کو صحیح بتایا. یہ ہے من اصاب ذنبًا فعوقب به فی الدنیا فاللہ اکرم من ان یثنی بالعقوبۃ علی عبدہ. جو دنیا میں کوئی گناہ کرے دنیا میں اس کو سزا مل جائے تو اللہ تبارک و تعالی بہت کریم ہے اس بات سے کہ وہ اس کو دوبارہ جو ہے آخرت میں عقوبت دے. پانچوں ان میں انہی صحابہ میں ابو تمیمہ جوہنی ہیں جن کی حدیث طبرانی نے روایت کی اور اس کی اسناد حسن ہے اور اسی لفظ مذکور کے ساتھ, ہاں اور انہی میں سے خزیمہ ابن ثابت ہیں جن کی حدیث کو امام احمد نے سند حسن کے ساتھ روایت کیا اور ان کے لفظ یہ ہیں کہ من اصاب ذنبًا اقیم الحد علی ذلک الذنب فہو کفارتہ. جو کوئی گناہ کرے اور اس گناہ پر دنیا میں اس پر حد پر قائم حد قائم ہو جائے تو یہی حد جو ہے اس کے گناہوں کا کفارہ ہے. اور ابن عمر نے فرمایا ان کی حدیث کو طبرانی نے جو ہے روایت کیا اور یہ حدیث مرفوع ہے کہ حضور نے فرمایا ما عوقب رجل علی ذنب الا جعلہ اللہ کفارۃ ما اصاب من ذلک الذنب. کوئی شخص کسی گناہ پر جب اس کو عذاب دنیا میں عقاب ہوتا ہے اور حد قائم ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کا کفارہ کر دیتا ہے جو گناہ اس نے دنیا میں کیا.